سوات یونیورسٹی کے شعبہ صحافت و ابلاغ عامہ میں داخلہ لینے والے نئے طلبہ کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی۔ سینئر طلبہ کے زیر اہتمام منعقدہ اس تقریب میں حمید اللہ اور سہیل خان نے دلچسپ خاکہ پیش کیا، جبکہ اسرار نامی طالب علم نے سنجیدہ تقریر مزاحیہ انداز میں پیش کی۔ تقریب میں طلبہ کے ساتھ ساتھ اساتذہ نے بھی شرکت کی، جبکہ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے شعبہ صحافت و ابلاغ عامہ کے انچارج ڈاکٹر جمال الدین نے طلبہ پر زور دیا کہ سوشل میڈیا ہو یا روایتی میڈیا، وہ صحافت اقدار و ضوابط اخلاق پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ کیمپس نیوز، اعظم خان، یونیورسٹی آف سوات۔